बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जुमेरात का दिन था। बाज़ार में बहुत सारे लोग अपनी अपनी चीज़ें बेच रहे थे। वैसे हमने मंगल बाज़ार में शॉपिंग करना थी, लेकिन आयशा कहती कि कमरे के लिए क्लीन ले आते हैं। अपने बारे में बताना चाहूँ कि मैं और आयशा 2 महीने पहले ही नई शादी करके इस शहर में मुंतकिल हुए थे। हमारा घर वाले, खुसूसन मेरी वालदा, इस शादी पे राज़ी नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद मैंने और आयशा ने भाग कर शादी कर ली। आयशा भला की खूबसूरत थी। माँ को आयशा ना जाने क्यों पसंद नहीं थी। कहती थी कि एक दिन ये तुझे खून के आंसू रुलाएगी। मुझसे खफा होकर उससे शादी तो कर ली है, पर कभी खुश नहीं रहेगा। अम्मा की ये बात मुझे बहुत खफा करती थी। आयशा को वैसे भी कोई मसला नहीं था। वो मेरे साथ आ गई, हम दोनों ने शादी कर ली और अपना घर अलग बसा लिया। लेकिन 2 कमरे का छोटा सा घर था। अब सर्दियां आ रही थी, हमें इस घर में बिछाने के लिए एक क्लीन की सख्त ज़रूरत थी, खुसूसन ऊपर वाले कमरे में जहाँ सर्दी ज़्यादा होती है। हमारे बेडरूम की भी यही जगह थी। हम इसी कमरे में सोते थे। तभी आयशा कहने लगी कि हम क्लीन लेने के लिए चले जाते हैं। जुमेरात वाले दिन मैं आयशा को बाजार ले गया। बाजार खचाखच लोगों से भरा हुआ था। आयशा की निगाहें किसी को तलाश कर रही थी। मैं सोचने लगा कि इस बाजार में आयशा किसी को नहीं जानती होगी, पर वो कहने लगी, मैं एक दुकानदार को जानती हूँ जहाँ पर अच्छे कलीन मिलते हैं। ईरानी कलीन बहुत कम कीमत में मिल जाएंगे। आयशा ये बात बड़े एतमाद से बता रही थी। जब भी मैंने इस पे भरोसा किया और यूं हम लोग एक पठान के क्लीन वाली दुकान पर पहुंच गए। जाते ही आयशा दुकान के अंदर चली गई। मुझे तो पलक झपकने वो नज़र ही नहीं आई। मैं देखा वो क्लीन पसंद कर रही थी। साथ ही दुकान का मालिक शेर खान खड़ा था। शेर खान बड़े ही गौर से हमें क्लीन दिखा रहा था। शेर खान, इनके चेहरे पर एक अजीब सी पुरस्कारियत थी। मुझे लग रहा था जैसे वो मुझे पहले से जानता हो, या उसने मुझे पहले से देख रखा हो, या बरसों पुरानी वाक़ियत हो मेरे साथ। वो किसी तरह भी मुझे सिर्फ दुकानदार नहीं लग रहा था। लगता था इसके बारे में कोई बात है जो मुझसे छुपा रहा है। लेकिन मैं खामोशी से इस दुकान का जायज़ा ले रहा था। आयशा ने घूम फिर कर एक महंगी क्लीन पसंद की। ये क्लीन सुर्ख रंग की थी। इसे देखते ही आयशा पसंद कर लिया। मैंने देखा तो इसकी कीमत 25,000 रुपये थी। आयशा, खुदा का खौफ करो, हमने बाकी चीज़ें भी लेनी है। 25,000 का क्लीन ले लिया तो बाकी चीज़ें हम कैसे खरीद सकते हैं? ये बात सुनकर मैं परेशान हो गया। आयशा भी बज़ाहिर परेशान थी। खान साहब बड़े ज़ोर से हंसे और बोले, 25,000 नहीं बल्कि 2500 है। तुम चाहो तो अभी 2500 देकर इसे खरीद सकते हो, लेकिन मैं, चलो तुम्हें 2,000 में दे देता हूँ। इसने ऐसे खोल खुल कर आने वाले अंदाज में कहा। मैं भी हैरान रह गया। ये इसके चेहरे का दूसरा रूप था जो मैंने देखा। इससे पहले वह बहुत ही संजीदा और पुरस्कार सा आदमी नज़र आ रहा था। खैर, मैंने इसे कहा कि वो 2,000 रुपये के लिए मुझे ये क्लीन दे दे, लेकिन दिल में अजीब अजीब ख्यालात आ रहे थे, जबकि आयशा के चेहरे पर भी कोई और ही कहानी लिखी हुई थी। लगता था वो भी दुकानदार की फराग दिली से मुतासर हुई। लेकिन फिर एक अजीब बात हुई। शेर खान इस क्लीन को लेकर अंदर चला गया। जब वो वापस आया तो आयशा की तरफ देखकर बोला, यह क्लीन बहुत ख़ास है। तुम सारी ज़िंदगी याद रखोगी कि शेर खान ने तुम्हें क्लीन दी थी। इसका अंदाज ऐसे था जैसे कि एक महबूब और आशिक एक दूसरे से बात करते हों। आयशा ये सुनकर घबरा गई। क्लीन लेकर बोली, जल्दी यहाँ से चलते हैं। मैं इसकी घबराहट समझ गया था। जाने क्यों बार बार ऐसा लगता है जैसे कि आयशा इस आदमी को पहले से जानती हो। खैर, मैंने 2,000 रुपये अदा करके क्लीन गाड़ी में रख कर घर ले आए। आते ही आयशा ने बड़ी दिल जमी से घर की सफाई की और क्लीन को कमरे में बिछा दिया। वो क्लीन हमारे घर में पूरा आ गया। बहुत ही खूबसूरत लग रहा था, लेकिन कहीं से भी ये क्लीन 2500 का मालूम नहीं होता था। ये देखकर मुझे बहुत ही अजीब सी बेचैनी हो रही थी कि एक आदमी ने हमसे इतनी महंगी क्लीन की सिर्फ 2,000 रुपये कीमत ली। लेकिन आयशा बहुत खुश नज़र आ रही थी। कहने लगी, अब हमें सर्दियों में कोई मसला नहीं होगा। वैसे भी चारपाइयाँ इस क्लीन पर बहुत खूबसूरत लग रही थी। मैं और आयशा आने वाले दिनों की प्लानिंग कर रही थी। इस बात पर भी मैं हैरान हो रहा था कि कैसे हमें ये क्लीन 2,000 रुपये का मिल गया। लेकिन हमारी हैरत कम ना हुई थी कि अगले दिन एक और बात होगी। गली में एक पठान आवाज़ लगा रहा था। वो पुराने कपड़े लेकर नए बर्तन दे रहा था। आयशा कहने लगी, चलो आओ,
हम भी इसके पास चलते हैं। वो बातें ही ऐसी कर रहा था कि सुनकर हम भी परेशान हो गए थे। हमें ऐसे बर्तन चाहिए थे क्योंकि हमारा घर अभी बिल्कुल नया था। हम इसमें कुछ भी ज़रूरत का सामान नहीं रखा हुआ था। हम इस पठान के पास पहुंचे। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। ये भी बड़ा खूबसूरत आदमी मालूम होता था। हमने इसे कहा कि हम पुराने कपड़े देकर तुमसे नए बर्तन खरीदना चाहते हैं। कहने लगा, पुराने कपड़ों वाला तो अब काम ख़त्म हो गया है। मैंने सब पुराने कपड़े लिए हैं, लेकिन अगर कोई और चीज़ बेचना चाहते हो, मैं तुम्हें अच्छी कीमत दूंगा। हम तो और कोई चीज़ नहीं बेच सकते। अभी अभी तो हमने अपने घर की सारी चीज़ें ली हैं। आयशा ने कहा, तो कोई बात नहीं, तुम्हारे घर में चारपाइयाँ नहीं है क्या? हैं तो सही चारपाई की, लेकिन बेचने की चीज़ तो नहीं है ना। वो मैं तुम्हें 5,000 रुपये में दे दूंगा। मुझे अभी पुराने बान की चारपाइयों की ज़रूरत है। अगर तुम्हारे घर में है तो मुझे दे सकती हो। ये बात सुनते ही आयशा का चेहरा खिल उठा। चारपाइयाँ हैं हमारे पास, बहुत खूबसूरत चारपाइयाँ हैं। आयशा की आंखें इसलिए खुली की खुली रह गईं क्योंकि एक चारपाई 1,300 की थी, जबकि ये आदमी इस चारपाई की कीमत 5,000 रुपया दे रहा था। मैं तो खुद बड़ा हैरान था। मैंने सोचा कि 2,600 की नई चारपाइयाँ ले लेंगे। 10,000 हमें 2 चारपाइयों के मिल रहे हैं, तो क्या ही बुरा है। तभी वो आदमी हमारा घर आया, दोनों चारपाइयाँ उठाई और हमें 10,000 रुपया देकर चला गया। मेरी तो हैरत की इंतहा न थी। मैं कभी आयशा को देखता तो कभी इन पैसों को देखता जो कि हमें अचानक से मिल गए थे। इस वक्त हमें पैसों की शदीद ज़रूरत थी। आयशा बहुत खुश थी। बोली, हम पर तो बड़ी करम नमाजियाँ हो रही हैं कुदरत की। लगता है हमारा रिश्ता अल्लाह को भी पसंद आ गया है। देखो ना, कल हमें 2,000 रुपये का क्लीन मिल गया और आज हमने 10,000 रुपये में अपनी 2,600 वाली चारपाइयाँ बेच दी। चारपाई कौन सी नायाब चीज़ है, हम फिर ले लेंगे। आयशा ये बातें कर रही थी, पर मुझे किसी गड़बड़ का शदीद एहसास हो रहा था। जैसे मैं कह नहीं पाया, लेकिन आज हमें नीचे सोना होगा, यानी क्लीन पर। आयशा मुझसे कहने लगी कि हम कल जाकर नई चारपाइयाँ ले आएंगे। फ़िलहाल हम नीचे सो जाते हैं। मुझे भी इस बात पे कोई इतराज़ नहीं था। हम दोनों क्लीन पर ही सो गए। सुबह मेरी आँख खुली तो मैं तकरीबन लेट हो चुका था। सुबह के 8 बज रहे थे। मुझे 8:30 ऑफिस जाना था। आयशा को उठाया तो वो कुछ थकी थकी सी लग रही थी। उसके चेहरे पर अजीब सी थकावट थी। मैंने इस पर हाथ लगाया तो वो बुखार में तड़प रही थी। ओहो, तुम तो बीमार ही पड़ गई। आयशा ने परेशानी से कहा, हाँ, मुझे बहुत थकन हो रही है, लगता है जिस्म टूट गया है। आयशा की बातें मुझे परेशान करने लगी। अच्छा, कोई बात नहीं, तुम आराम करो, मैं नाश्ता ऑफिस जाकर कर लूँगा। मैंने आयशा से कहा, ऑफिस के लिए निकल गया। पूरा दिन मैं बेचैन रहा, लेकिन घर आया तो मेरी बेचैनी में मज़ीद इजाफा हो गया। आयशा बुखार में तड़प रही थी। इसका जिस्म जैसे टूट रहा था। वो इस कदर परेशान मैंने पहली बार देखी थी। इसे बुखार में तड़पता देखकर मुझे लगा कि अब इसे डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए, क्योंकि घर में बैठे बैठे तो इलाज होने से रहा। मैंने इसे तैयार करने को कहा। वो तैयार होने के काबिल नहीं थी। बोली कि मुझे लगता है मेरा जिस्म अभी टूट जाएगा, मैं मर जाऊंगी। वो इतनी बीमार थी कि चल भी नहीं सकती थी। मैंने सहारा दिया, उसे मेन रोड तक ले आया। हम गाड़ी में बैठे अस्पताल पहुंचे। डॉक्टर ने चेकअप किया और कहा कि इनको बुखार है, 5 दिन का कोर्स करेंगे, ठीक हो जाएगी। मैं आयशा को वहाँ से घर ले आया। आज हम चारपाई लेने जाने वाले थे, लेकिन खाक चारपाई लाते आयशा तो इतनी बीमार हो गई कि मैं खुद परेशान हो गया। मैंने आयशा को दवा देना शुरू की, लेकिन आयशा की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। खैर, मैं अगले दिन फिर ऑफिस चला गया। वापसी पर देखा तो आयशा को उल्टियाँ भी लग रही थीं। आयशा के सर पर पट्टी बांधी हुई थी। मैंने कहा, तुम मेरे साथ स्टोर तक चलो, मैं तुम्हें चेकअप करवाता हूँ। बोली, मैं चल नहीं सकती, तुम जाकर मेरे लिए कुछ ऐसा खाने को ले आओ जिससे मेरी तबीयत सही हो जाए। फल लेने के लिए पैसे लिए और जैसे ही घर से बाहर निकला, मेरी नज़र एक आदमी पर पड़ी जो कि बहुत मशकूक मालूम हो रहा था। वो हमारी गली की नुक्कड़ वाली दुकान पर ही खड़ा था। इसकी नज़रें मसलसल हमारे घर का तवाफ कर रही थी। मैं इसे देखकर
پوچھنا چاہتا تھا کہ وہ یہاں کیا کر رہے، لیکن پھر نظر انداز کر دیا۔ میں وہاں سے اسٹور آ گیا، میں نے جا کر کچھ فروٹ وغیرہ لیے واپس گھر آ گیا تھا، تو وہ آدمی میرے گھر کے دروازے کے باہر کھڑا تھا۔ اسے وہاں دیکھ کر میرا شک یقین میں بدل گیا۔ میں نے اسے دیکھتے پوچھا، تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ کہنے لگا، کچھ نہیں، مجھے لگا اس گھر میں کوئی آدمی بیمار ہے، کھانسی کی آواز آ رہی تھی، تبھی مدد کے لیے آ گیا۔ میں نے کہا، اس گھر کا مالک میں ہوں، اس لیے فکر بھی مجھے ہی کرنی چاہیے، کون بیمار ہے کون درست، تمہیں یہاں کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ میری طرف دیکھا اور ہنسا، پھر بولا کہ تمہیں بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے، پر ابھی تمہیں خود بھی نہیں پتہ، سیکھ جاؤ گے آہستہ آہستہ۔ اس کی باتیں مجھے پریشان کر رہی تھیں۔ میں نے سر جھٹکا اور اندر داخل ہو گیا۔ کمرے میں دیکھا تو میری نظر عائشہ پر پڑی، جو کلین کے اوپر لیٹی ہوئی تھی اور کھانسی کر رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی کرانے لگی اور بولی، ساجد، مجھے لگتا ہے ہمیں آپ کی مما کا دل نہیں دکھانا چاہیے تھا۔ آپ اپنی مما کو یہاں لے آؤ، ورنہ خود دیکھیں میری چہرے کی خوبصورتی بھی زائل ہو رہی ہے۔ مجھے عائشہ اپنے چہرہ کا عکس شیشے میں دیکھنے کو کہا۔ یہ دیکھ کر حیران ہی رہ گیا کہ عائشہ کا چہرہ ایک ہی دن میں کملا کر رہ گیا تھا۔ اس کے چہرے پر سرخ دانے نکل آئے تھے۔ یہ دیکھ کر مجھے بہت پریشانی ہو رہی تھی۔ شادی کے شروع دنوں میں ہی عائشہ اتنی بیمار ہوگی تو آگے جا کر کیا ہوگا؟ عائشہ کہنے لگی، یہ اور کچھ نہیں، آپ کی ماں کو ناراض کرنے کا نتیجہ ہے۔ بھلے جو بھی ہو، وہ آپ کی ماں ہے اور آپ سے محبت کرتی ہے۔ مجھے لگتا ہے اگر آپ انہیں یہاں بلائیں گے، وہ ہمارے ساتھ رہیں گی تو ان کا دل خوش ہو جائے گا۔ ویسے انہوں نے شہر کی زندگی نہیں دیکھی، کچھ دن ہمارے ساتھ رہیں گی، ان کا دل بھی صحیح ہو جائے گا اور شاید ہمارے حالات بھی بدل جائیں۔ مجھے عائشہ کی بات صحیح لگ رہی تھی، کیونکہ اچانک سے عائشہ کا بیمار ہونا ایک عجیب سی بات تھی، جس کے لیے مجھے اپنی ماں کو راضی کرنا بہت ضروری لگ رہا تھا۔ میں نے کہا، تم ٹھیک ہوتی ہو، میں کل ہی جا کر اماں کو لے آؤں گا اور انہیں یہی کہوں گا کہ میں بیمار ہوں، وہ ماں ہے، مجھ سے محبت کرتی ہے، میری تکلیف کا سن کر وہ نہیں رہ پائے گی، ضرور میرے ساتھ آئیں گی۔ عائشہ بولی، بالکل صحیح بات ہے، آپ آج ہی جا کر انہیں لے آئیں۔ عائشہ بار بار ضد کر رہی تھی، جیسے وہ چاہتی ہو کہ میں گھر سے نکل جاؤں۔ مجھے بہت عجیب سا لگا، لیکن اپنی ماں کی اس قدر تھی کہ میں گھر سے نکلا اور فوراً ہی گاڑی میں بیٹھ کر اماں کے چھوٹے سے گھر میں پہنچ گیا۔ میری اماں بھی میری یاد میں پریشان تھی۔ مجھے دیکھتے ہی لپ کر مجھ سے گلے ملی اور رونے لگی۔ میں نے کہا، اماں شادی تو کر لی ہے، عائشہ اب میری بیوی ہے، آپ اسے قبول کریں یا نہ کریں، ہمارا رشتہ بن چکا ہے، اس لیے آپ میرے ساتھ چلیں، آپ یہاں اکیلی رہ کر کیا کریں گی؟ اماں تھوڑے بہت تردد کے بعد مان گئی تھی، لگتا تھا تنہائی سے وہ بھی پریشان ہو چکی ہیں۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں نے 2 کمرے کا گھر لیا ہے، ایک کمرے میں میں اور عائشہ رہتے ہیں تو ایک کمرے میں آپ رہ لیجیے گا، تو ہمارا گھر بہت اچھا بن جائے گا۔ اماں میری بات پر راضی ہوگی، ویسے بھی وہ بیوہ عورت تھیں اور ان کا بہت سارا میں تھا، ان کا اکلوتا بیٹا، جس نے ان کی مرضی کے خلاف شادی کر کے انہیں آزاد کر دیا تھا۔ اماں کو واپس گھر لے آیا۔ اماں مجھے دیکھ کر بہت خوش تھی، عائشہ بھی خوش دلی سے ملی، لیکن عائشہ کی حالت دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی، ان کے چہرے پہ بے چینی نظر آنے لگی۔ میں نے اماں کو بتایا کہ عائشہ بیمار ہے اور وہ اچانک بیمار ہوگی۔ اماں سوچنے والے انداز میں بولی، نہیں بیٹا، اچانک بیمار نہیں ہوئی، ضرور کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی، میں اس وجہ کا پتہ لگا کر ہی رہوں گی۔ اماں کی باتوں سے مجھے تسلی ہوگی۔ وہ گھر میں آ گئی تھی، ایک ایک چیز کو دیکھ رہی تھی، پھر مجھ سے کہنے لگی، تم نوکری پر چلے جاؤ، میں تمہاری بیوی کا خیال رکھوں گی۔ اس شام میں گھر واپس آیا تو اماں کے چہرے پہ کچھ عجیب سے تاثر تھے۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگی، بیٹا، تمہاری بیوی بہت خوبصورت ہے اور خوبصورت بیویوں کی حفاظت کرنا مرد کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ میں تو یہی کہوں گی کہ تم یہ گھر تبدیل کرو اور کسی اور جگہ پر شفٹ ہو جاؤ۔ میں اماں کا اشارہ سمجھ گیا تھا، لیکن میں یہ نہیں سمجھ پایا تھا کہ ایسی بات کیوں کر رہی ہیں۔ اماں، کیا آپ نے میرے گھر کے باہر کچھ ایسا ویسا دیکھا؟ میری بات پر وہ مسکرا پڑی اور بولی، ہرگز نہیں بیٹا، ایسی کوئی بات نہیں، میں تم دونوں کے درمیان لڑائی جھگڑا
کروا کر اپنی آخرت نہیں خراب کرنا چاہتی؟ بس اتنا اشارہ ہی کافی تھا، آگے تم سمجھدار ہو۔ مجھے تجسس ہو گیا۔ میں نے کہا اماں، میں بات جانے بغیر تو آپ کی جان نہیں چھوڑوں گا، مجھے آپ کو بتانا ہی پڑے گا کہ بات کیا ہے۔ کہنے لگی بیٹا، تم اپنی بیوی پر ہرگز شک مت کرنا، وہ صرف خوبصورت ہے، یہی اس کا قصور ہے۔ اس لیے میں تو ڈری تھی، کیونکہ خوبصورت عورت کو سنبھالنا، اس کے ساتھ زندگی گزارنا مرد کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ تمہارے گھر کے باہر میں نے 2-3 بار ایک چادر والے آدمی کو دیکھا ہے۔ ویسے تو میں شک نہیں کرتی، پر وہ ایک ہی حلیے والا آدمی بار بار ہمارے گھر کے باہر منڈلاتا ہے، تو مجھے لگتا ہے جیسے کہ وہ عائشہ کی وجہ سے یہاں آتا ہے، یا اس کو معلوم ہو کہ گھر میں عورت رہتی ہے۔ میں یہ بات سن کر غصے سے کھول اٹھا۔ اماں نے صحیح یہ وہی حلیہ بتایا جو کہ اس آدمی کا معلوم ہوتا تھا، جو میرے گھر کے باہر چکر لگا رہا تھا۔ مجھے غصہ تو بہت آیا۔ میں اماں سے کہا کہ اگلی بار وہ آئے تو میں اس کی ہڈی پسلی ایک کر دوں گا۔ اماں نے مجھے ایسا کرنے سے منع کیا کہ فی الحال تمہاری بیوی بیمار ہے، ایسا کرنے سے تمہارے لیے نقصان ہو سکتا ہے، بہتر ہے کہ بیوی کی صحت یابی ہونے کے بعد اس گھر کو چھوڑ دو اور دوسرے گھر چلے جاؤ۔ میں اپنے کمرے میں آیا تو میرا دل بہت عجیب سا ہو رہا تھا۔ میں عائشہ سے بات کرنا نہیں چاہتا تھا، ایک تو اس لیے کہ وہ بیمار تھی، اور دوسرا اس لیے کہ اماں نے میرے دل میں عجیب سا شک ڈال دیا تھا۔ تبھی اماں دوبارہ ہمارے کمرے میں آ گئی اور کہنے لگی بیٹا، مجھے سمجھ آ گیا ہے، یہ ساری ہماری اسکلین کی پھیلائی ہوئی بیماری ہے۔ اسکلین پر کچھ ایسا لگا ہے جس سے عائشہ کو الرجی ہو گئی ہے، ورنہ یہ کھانسی اور الٹی وغیرہ یہ کوئی بیماری نہیں ہوتی بیٹے، اماں نے کہا، اور پھر اسکلین کو اٹھانے کا حکم دیا۔ اماں نے ہم سے جب چارپائی والی بات پوچھی، تم لوگوں نے اس کمرے میں چارپائیاں کیوں نہیں بچھائیں؟ ہم نے سارا قصہ سنا دیا کہ چارپائیاں تو ہم نے 10,000 میں بیچ دی تھی۔ اماں کہنے لگی تم لوگ تو پاگل ہو گئے ہو، بھلا 10,000 کوئی چارپائی کا کیوں لے گا؟ ضرور اس آدمی کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا۔ پھر ہم نے اماں کو کلین والی بات بھی بتائی تو اماں اور حیران ہوگی، بولی یہ کلین تو 25,000 سے کم 15,000 روپے سے تو کم نہیں ہے، تم لوگوں کو 2,000 روپے میں دینے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا۔ اور پھر اس آدمی نے تم لوگوں سے چارپائیاں بھی لے لی، چارپائیاں لینے بھی پٹھان آیا تھا۔ اماں کی نظر بڑی تیز تھی، میں حیران رہ گیا، اماں نے کیسے چیزوں کو ایک دوسرے سے جوڑ دیا۔ کڑی سے کڑی ملنے لگی تو مجھے سمجھ آیا کہ واقعی کچھ غلط ہو رہا ہے۔ اس آدمی کا مقصد تو صاف نظر آ رہا ہے، اس نے تم لوگوں کو سستا کلین کیوں دیا اور پھر تم سے چارپائیاں بھی مہنگے داموں خرید لی؟ یہ بات دل کو کھٹکنے لگی۔ اماں نے کلین جیسے ہی کمرے سے ہٹایا تو عائشہ کی طبیعت بہتر ہونے لگی، بلکہ جو بخار تھکاوٹ مجھے ہو رہی تھی وہ بھی ختم ہو گئی تھی۔ اب ہمیں سمجھ آیا کہ ساری کی ساری بیماری کی جڑ یہ کلین تھا، جس کی وجہ سے عائشہ اتنی بیمار پڑ گئی، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ دوائیاں کھانے کے باوجود بھی عائشہ کو فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ میں حیران تھا کہ آخر ایک اجنبی پٹھان کا ہمارے گھر سے کیا تعلق؟ اگر اس نے ایسا کیا بھی ہے تو اس سب کے پیچھے اس کا کیا مقصد تھا؟ وہ کوئی بات تو چاہتا ہوگا نا، جس کی وجہ سے اس نے یہ حرکت کی۔ میں نے سوچا کہ میں جا کر سیدھا اس کلین والے سے بات دریافت کروں تاکہ مجھے اصل حقیقت معلوم ہو سکے۔ اماں نے مجھے ایسا کرنے سے منع کر دیا، کہنے لگی بیٹا، مردوں کی لڑائی بہت دور تک چلی جاتی ہے، اور یہ پٹھان تو ویسے ہی بہت دماغ ہوتا ہے، بہتر ہے تم اپنی بیوی سے یہ بات کرو، اسی کو یہ سب کچھ پتا ہوگا، وہ جانتی ہوگی۔ میں مان ہی نہیں سکتی کہ ایک عورت مرد کے ارادے کو پہچان نہ سکے۔ اماں کی بات بالکل ٹھیک تھی۔ میں نے اسے کہا دیکھو، میں تم سے بالکل بھی خفا نہیں، لیکن تم یہ بات مجھے سچ سچ بتا دو کہ وہ کلین والی دکان کا مالک تمہیں پہلے سے جانتا تھا؟ میری بات سن کر عائشہ کا چہرہ زرد پڑ گیا، بولی کہ نہیں، وہ مجھے نہیں جانتا، لیکن ایک چھوٹی سی بات جو میں نے آپ سے چھپائی ہوئی ہے، وہ یہ کہ ہم لوگ کسی دکان سے چیزیں خریدا کرتے تھے، یہ دکاندار ہمیں بہت عرصے سے جانتا تھا، وہ مجھے میری وجہ سے کم قیمت پر چیزیں دے دیتا۔ پھر ایک دن اس نے مجھ سے دوستی کرنے کی خواہش کا اظہار کیا، تو میں نے کہا کہ میں ایسا نہیں کروں گی، کیونکہ میں کسی کو پسند کرتی ہوں۔ اس بات پر اسے بہت غصہ ہے، کہنے لگا کہ میں اسے بھی دیکھ لوں گا، اور اگر تم
میری نہ ہو سکی تو تم کسی کی نہیں ہو سکو گی۔ مجھے اس کا جنونی پن بہت برا لگا اور اس سے ڈر بھی لگا۔ اس بات کو 2-3 دن ہی گزرے تھے کہ میں تمہارے ساتھ بھاگ کر آ گئی۔ ہم نے شادی کر لی اور یہ قصہ وہیں پہ رک گیا، لیکن شاید اس نے بدلہ لینے کی ٹھانی۔ اتفاق سے جب ہم لوگ اس کی دکان پر کلین خریدنے کے لیے گئے تو اس نے کلین کے ساتھ کچھ ایسا لگا دیا جس سے مجھے الرجی ہوگی۔ خدا کا شکر یہ ہے کہ آپ کی اماں آ گئی، ورنہ تو نہ جانے میں اس حال میں پہنچ جاتی اور آپ کے ساتھ بھی بہت برا ہوتا۔ میری جلد بہت حساس ہے۔ اماں اکثر اسے کہا کرتی کہ میری بیٹی کے لیے کوئی نرم کلین دو۔ ہم اکثر اسے ایسی چیزیں لینے کے لیے جایا کرتے تھے۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ بدلے میں اس حد تک دور جائے گا۔ خود اندازہ لگا لیں، محبت ہوتی تو وہ یہ کام ہرگز نہ کرتا۔ اس نے یہ سب میری دشمنی میں کیا۔ اپنی بیوی کی وضاحت سن کر میں مطمئن ہو گیا، کیونکہ بات بھی ایسی ہی تھی۔ اگر اس کا مقصد میری بیوی کے قریب آنا ہوتا تو وہ یہ کام ہرگز نہ کرتا، بلکہ میری بیوی کا دل جیتنے کی کوشش کرتا۔ سچ ہے کہ پٹھان سے دوستی اور دشمنی دونوں ہی خطرناک ہے۔